अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कभी ऐसा हुआ है कि तुमने रोकर गिड़गिड़ा कर सजदे में सर रख कर दुआ मांगी हो और तुम्हें लगा हो कि शायद अल्लाह ने नहीं सुनी? कभी ऐसा महसूस हुआ कि तुम्हारी दुआ आसमान तक पहुंच ही नहीं रही है? अगर हाँ, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनो, क्योंकि आज जो किस्सा तुम सुनोगे वो तुम्हारा ईमान ताज़ा कर देगा। आज हम जानेंगे दुआ की ताकत जो तकदीर तक बदल देती है। कहते हैं ना, जब इंसान हार जाता है, सब कुछ खो देता है, तो उसके पास सिर्फ एक चीज़ बचती है, वो है दुआ। क्योंकि दुआ वो हथियार है जो गिरे हुए को उठा देती है, और जिस दिल में सच्ची दुआ होती है वहाँ निराशा की कोई जगह नहीं होती। एक औरत थी, उसका नाम ज़ैनब था। उसकी ज़िंदगी दर्द का समंदर बन चुकी थी। शौहर बीमार रहता था, घर में खाने को कुछ नहीं था, बच्चों की फीस बाकी थी और ऊपर से लोग ताने दे रहे थे। कहाँ गया तुम्हारा खुदा? कहाँ है तुम्हारी दुआ? ज़ैनब रात रात भर जागती, सजदे में सर रखती और बस इतना कहती, या अल्लाह, अगर तू नहीं सुनता तो फिर कौन सुनेगा? आंखों से आंसू बहते, होठ कपकपाते और दिल में सिर्फ एक ही यकीन था, मेरा रब मुझे कभी अकेला नहीं छोड़ेगा। एक रात जब हालात बहुत बुरे थे, बच्चों को भूख लगी थी, घर में कुछ भी नहीं था, ज़ैनब ने आसमान की तरफ देखा और कहा, या अल्लाह, अगर आज तूने मेरी दुआ कबूल ना की तो मेरे बच्चों का पेट कैसे भरेगा? वो रोई, इतनी रोई कि आसमान भी गवाही दे रहा था उसके आंसुओं की। और फिर सुबह होने से पहले दरवाजे पर दस्तक हुई। ज़ैनब ने दरवाज़ा खोला। सामने एक अजनबी खड़ा था। उसने कहा, बहन, ये कुछ राशन है। किसी ने मुझसे कहा था कि ये मैं तुम्हारे लिए छोड़ दूं। ज़ैनब की आंखों से आंसू बहने लगे। वो जान गई, ये इंसान नहीं, मेरी दुआ का जवाब है। देखो, यही होती है दुआ की ताकत। कभी कभी अल्लाह देर करता है, मगर इनकार नहीं करता। कभी वो हमें आजमाता है ताकि हमारी दुआ और सच्ची हो जाए। क्योंकि जो सजदे में गिर कर मांगता है, अल्लाह उसे कभी खाली नहीं लौटाता। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, उदउनी अस्तजिब लकम, यानी कि मुझसे दुआ करो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूँगा। अब सोचो, जब खुद अल्लाह ये कह रहा है कि मुझसे मांगो मैं दूंगा, तो फिर शक किस बात का? बस सच्चे दिल से मांगना है, कभी रोकर, कभी मुस्कुराकर, कभी चुप रहकर, क्योंकि दुआ लफ्ज़ों की नहीं, एहसासों की ज़ुबान समझती है। एक बार एक फ़कीर रास्ते में जा रहा था। उसने देखा एक अमीर आदमी बहुत परेशान है। फ़कीर ने पूछा, क्या हुआ? वो बोला, मेरे पास सब कुछ है, मगर सुकून नहीं है। फ़कीर मुस्कुराया और बोला, सुकून वहाँ नहीं मिलता जहाँ सोना चांदी हो। सुकून वहाँ मिलता है जहाँ दुआ की मिठास हो। फ़कीर ने हाथ उठाया और कहा, या अल्लाह, इस बंदे के दिल में सुकून उतार दे। वो अमीर आदमी बस देखता रह गया और कुछ ही पल में उसे ऐसा सुकून महसूस हुआ जैसे उसके दिल का बोझ उतर गया हो। वो फ़कीर चला गया, लेकिन उस आदमी की ज़िंदगी ही बदल गई। वो समझ गया, जो चीज़ पैसा नहीं खरीद सकता, वो दुआ से मिल जाता है। दोस्तों, कभी अपनी दुआ की कीमत मत भूलना। कभी ये मत सोचना कि तुम्हारी दुआ बेअसर है। कभी अल्लाह की देरी से नाराज़ मत होना। याद रखो, अल्लाह देर से देता है ताकि जब दे तो तुम्हें याद रहे कि उसने दिया है। वो चाहता है कि तुम सजदे में और देर तक रुको, उससे और गहराई से बात करो, क्योंकि वो सुनना चाहता है तुम्हारी आवाज़, देखना चाहता है तुम्हारे आंसू और महसूस करना चाहता है तुम्हारा भरोसा। दुआ वो चाबी है जो बंद किस्मत को खोल देती है। वो जो रास्ता कोई नहीं दिखाता, दुआ वो रास्ता बना देती है। और कभी कभी जो चीज़ तुम्हें नहीं मिलती, वो इसलिए नहीं कि अल्लाह ने तुम्हें मना कर दिया, बल्कि इसलिए कि वो जानता है तुम्हारे लिए कुछ और बेहतर है। तो दोस्तों, इस किस्से में हम ले चलेंगे तुम्हें एक ऐसे असली किस्से में जो सुनकर हर इंसान का ईमान ताज़ा हो जाएगा और समझ में आएगा
کہ کبھی بھی کسی دعا کو چھوٹا مت سمجھنا، کیونکہ اللہ سنتا ہے ہر ایک آواز کو۔ کہتے ہیں نا، کبھی کبھی انسان سوچتا ہے کہ اس کی زندگی ختم ہو گئی، لیکن اللہ اس موڑ پر نئی شروعات لکھ دیتا ہے۔ ایسا ہی ہوا حمزہ کے ساتھ۔ حمزہ ایک غریب لڑکا تھا، ایک چھوٹے سے گاؤں میں رہتا تھا۔ ہر صبح مزدوری کرتا، شام کو تھک کر لوٹ آتا۔ ماں بوڑھی تھی، بیمار تھی، اور دوائی کے پیسے تک نہیں تھے۔ حمزہ ہر رات اٹھتا اور آسمان کی طرف دیکھتا۔ وہ کہتا، یا اللہ، میں تجھ سے بس اتنا چاہتا ہوں کہ میری ماں کی تکلیف دور کر دے۔ میرے پاس کچھ نہیں ہے، مگر تو سب کچھ کر سکتا ہے۔ وہ ہر نماز کے بعد، ہر سانس میں بس یہی دعا کرتا۔ دن گزرتے گئے، مگر ماں کی حالت اور بگڑتی گئی۔ لوگ کہتے، اب کچھ نہیں ہوگا، مگر حمزہ کہتا، میرے رب سے بڑی کوئی بات نہیں۔ ایک رات جب ماں کی طبیعت بہت خراب تھی، حمزہ نے انہیں گود میں اٹھایا اور آنسوؤں سے بھیگی آواز میں بولا، امی، آج رات میں اپنی زندگی کی آخری دعا کروں گا۔ اگر اللہ نے آج نہیں سنا تو پھر شاید میں کبھی نہیں رہوں گا۔ وہ اٹھا، وضو کیا اور سجدے میں سر رکھ دیا۔ اس نے کہا، یا رحمان، یا رحیم، اگر میں تیرا سچا بندہ ہوں تو میری ماں کو شفا دے دے، اس کے درد کو اٹھا لے اور میری جان ان سے بدل لے، اگر تو چاہے۔ وہ اتنا رویا کہ نماز کی جگہ بھی بھیگ گئی، اور جب فجر کا وقت ہوا، ماں نے آنکھیں کھولی۔ چہرے پر رونق اور آواز میں طاقت تھی۔ ماں بولی، حمزہ، مجھے نیند میں لگا جیسے کوئی نورانی چہرہ میرے پاس آیا ہو۔ اس نے کہا، تیرے بیٹے کی دعا آسمان تک پہنچ گئی۔ حمزہ رو پڑا، کیونکہ وہ جان گیا کہ اس کی دعا نے قسمت پلٹ دی۔ دیکھو دوستو، یہی ہوتا ہے دعا کی اصلی طاقت۔ جب دل سے نکلتی ہے تو آسمان تک جاتی ہے، اور جب اللہ سن لیتا ہے تو بیماری بھی مٹ جاتی ہے، راستے بھی کھل جاتے ہیں، اور بند قسمت بھی مسکرا اٹھتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دعا عبادت کا اصل ہے، یعنی عبادت کا مقصد ہی ہے اپنے رب سے بات کرنا، اپنے دل کے بوجھ کو اس کے سامنے رکھنا۔ اور ایک دوسری حدیث میں آتا ہے، جو اللہ سے نہیں مانگتا، اللہ اس سے ناراض ہوتا ہے۔ سوچو، دنیا میں ہر کوئی تب ناراض ہوتا ہے جب تم بہت زیادہ مانگو، مگر اللہ تب ناراض ہوتا ہے جب تم مانگتے نہیں ہو۔ کتنی پیاری بات ہے نا؟ وہ چاہتا ہے کہ تم ہر وقت اس سے بات کرو، ہر چھوٹی بڑی چیز اس کے سامنے رکھو، کیونکہ اسے تمہاری آواز پیاری لگتی ہے۔ کئی لوگ کہتے ہیں، میں نے دعا کی مگر کچھ نہیں ہوا، میں نے سجدے میں رویا مگر میری تقدیر نہیں بدلی۔ پر سچائی یہ ہے، اللہ 3 طریقوں سے جواب دیتا ہے۔ یا تو ترنت دیتا ہے، یا کچھ دیر بعد بہتر وقت پر دیتا ہے، یا پھر وہ برائی ٹال دیتا ہے جو تمہیں نقصان پہنچا سکتی تھی۔ تمہاری دعا کبھی بیکار نہیں جاتی، وہ یا تو تمہاری زندگی میں اثر دکھاتی ہے، یا آخرت میں تمہارے لیے نیکیوں کا ذریعہ بنتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن جب انسان دیکھے گا کہ اس کی ناکام دعاؤں کا بدلہ اسے نیکیوں کے روپ میں دیا گیا ہے، تو وہ کہے گا، کاش میری کوئی بھی دعا اس دنیا میں قبول نہ ہوئی ہوتی۔ تو دوستو، اگر تمہاری دعا ابھی تک پوری نہیں ہوئی تو مایوس مت ہونا، شاید اللہ تمہارے لیے کچھ اور بہتر لکھ رہا ہے۔ کبھی یاد رکھنا، دعا دیر سے پوری ہوتی ہے مگر کبھی ادھوری نہیں رہتی۔ ایک بوڑھی عورت تھی، بہت غریب تھی، مگر اس کا ایمان بہت مضبوط تھا۔ ایک بار اس کے گاؤں میں کئی مہینے سے بارش نہیں ہوئی۔ لوگ پریشان تھے، کھیت سوکھ گئے تھے، جانور مر رہے تھے۔ وہ عورت مسجد کے باہر کھڑی ہو کر رونے لگی، ہاتھ اٹھائے اور کہا، یا اللہ، یہ تیرے بندے تجھ سے بارش مانگ رہے ہیں، تو رحمت کا دروازہ کھول دے۔ لوگ ہنسنے لگے اور بولے، اماں، تو کیا کر لے گی؟ وہ مسکرائی اور بولی، میں کچھ نہیں کر سکتی، مگر میرا رب سب کچھ کر سکتا ہے۔ اور کچھ ہی گھنٹوں میں آسمان پر بادل چھا گئے، پہلی بارش کی بوندیں گری۔
لوگ دوڑ پڑے اور سجدہ کرنے لگے۔ سب کو یقین ہو گیا کہ یہ اماں کی دعا کا اثر ہے۔ ایسی ہوتی ہے دعا کی طاقت، وہ آسمان کو بھی جھکا دیتی ہے اور زمین کی پیاس بجھا دیتی ہے۔ تو اگر آج تمہارے دل میں کوئی درد ہے، کوئی پریشانی ہے، کوئی خواہش جو ادھوری ہے، تو بس سجدے میں گرو اور کہو، یا اللہ تو میرے دل کی سن لے، اور یقین رکھو وہ سنے گا، کیونکہ وہ سننے والوں میں سب سے زیادہ سننے والا ہے۔